वो औरत मुस्कुराती कम है, मगर जब मुस्कुराती है तो किसी के दिल में भूचाल आ जाता है। स्कॉर्पियो वूमेन वो औरत जो चुप रह के सब जान लेती है। वो किसी को अपनी कमज़ोरी नहीं दिखाती, क्योंकि उसने सीख लिया है कि दुनिया आंसू नहीं, ताकत देखती है। दुनिया समझती है वो पुरस्कार है, मगर दरअसल वो गहरी है। इतनी गहरी कि खुद भी कभी अपनी तह तक नहीं जा पाती। अगर तुमने कभी किसी स्कॉर्पियो औरत को चाहा है तो तुमने सिर्फ मोहब्बत नहीं की, तुमने एक इनकलाब जिया है। ये वो औरत है जो दिल नहीं, तकदीर बदल देती है। खुशामदीद एस्ट्रो साइंस उर्दू में, जहाँ सितारों के राज, इंसान की फितरत और रूह के जहान खेलते हैं। आज हम बात करेंगे इस औरत की जिसकी आंखें राज रखती हैं, जिसकी खामोशी में हज़ारों कहानियाँ हैं और जिसकी मोहब्बत तुम्हें ख़त्म नहीं बल्कि मुकम्मल कर देती है। ये है स्कॉर्पियो वूमेन, एक ऐसी औरत जिसे समझना आसान नहीं, मगर जब समझ लो तुम बदल जाते हो। चलो देखते हैं स्कॉर्पियो वूमन के जहन की गहराइयाँ कहाँ तक जाती हैं। स्कॉर्पियो वूमन का दिमाग आम नहीं, वो लॉजिक से नहीं, इंट्यूशन से चलती है। इसकी छठी हिस्स सिक्स सेंथ बाकी औरतों से ज़्यादा ताकतवर होती है। वो झूठ, मुनाफकत और नीयत सब कुछ महसूस कर लेती है बगैर किसी सबूत के। ये औरत अल्फाज नहीं सुनती, वाइब्स सुनती है। वो किसी की आंखों में देखकर जान लेती है कि सामने वाला सच बोल रहा है या नहीं। एस्ट्रोलॉजी कहती है स्कॉर्पियो पर हुकूमत करता है प्लूटो, तब्दीली, ताकत और रूहानी गहराई का सयारा। इसलिए स्कॉर्पियो वूमन हमेशा सरफेस पर नहीं रहती, वो हर चीज़ की तह तक जाती है। अगर वो किसी बात पर खामोश है तो समझ लो वो अंदर से सारा नक्शा बना चुकी है। स्कॉर्पियो वूमन ऑब्जर्व करती है, समझती है और फिर सही वक्त पर हरकत करती है। दुनिया के सामने वो कंपोज्ड, काम और कूल लगती है, मगर अंदर एक वोल्केनो होता है जो हमेशा हरकत में रहता है। जब वो बोलती नहीं तब भी उसकी आंखें सब कुछ कह रही होती हैं। स्कॉर्पियो वूमन के लिए ट्रस्ट एक मुकद्दस मुआहदा है। अगर वो तुम पर भरोसा कर ले तो वो तुम्हारी दीवार बन जाती है, लेकिन अगर तुमने उसका यकीन तोड़ा तो वो तुम्हें ऐसे काट देगी जैसे तुम कभी उसकी दुनिया में थे ही नहीं। ये वो औरत है जो तुम्हारी ज़िंदगी में आकर तुम्हें नए मायने देती है, मगर चली जाए तो तुम्हें तुम्हारी कमज़ोरियों का आईना दिखा जाती है। स्कॉर्पियो वूमन सिर्फ दिमाग से नहीं जीती, वो दिल, रूह और इंट्यूशंस तीनों से जीती है। इसलिए वो इतनी ख़तरनाक, इतनी दिलकश और इतनी नाकाबिले फरामोश होती है। अब देखते हैं कि वो इतनी मजबूत कैसे बनी। स्कॉर्पियो वूमन की ज़िंदगी कभी आसान नहीं रही, मगर वो शिकायत नहीं करती, वो बदल जाती है। प्लूटो उसे एक ख़ास तोहफा देता है, रीबर्थ। ये औरत राख से दोबारा जन्म लेने की सलाहियत रखती है। जब दुनिया उसे तोड़ देती है, वो अपने ज़ख्मों को जेवर बना लेती है। इसका एक असूल है, मुझे दिखाओ कि तुम क्या करते हो, बातें नहीं। वो खाली बातों से नफ़रत करती है, क्योंकि उसने ज़िंदगी में बहुत धोखे देखे हैं और अब वो सिर्फ एक्शंस पर यकीन रखती है। स्कॉर्पियो वूमन को अगर चोट लगे तो वो रोएगी नहीं, वो खामोश हो जाएगी, मगर उसकी खामोशी तूफ़ान से भी ख़तरनाक होती है, क्योंकि जब वो वापस उठती है तो पहले जैसी कभी नहीं रहती। वो हर गम को अपनी एवोल्यूशन का हिस्सा बना लेती है। इसलिए कहा जाता है, नेवर अंडर एस्टिमेट अ स्कॉर्पियो वूमन, शी इज़ फायर डिस्गाइज्ड एज काम। दुनिया को लगता है वो खुद गर्ज है, मगर दरअसल वो सेल्फ अवेयर है। वो जानती है कि कब किसके लिए अपनी तवानाई इस्तेमाल करनी है और कब अपनी रूह को बचा लेना है। स्कॉर्पियो वूमन कभी भी दिखावे की ताकत नहीं दिखाती, वो अपनी ताकत छुपा कर रखती है, क्योंकि वो जानती है कि असल ताकत खामोशी में होती है। जब बाकी लोग मदद मांगते हैं, स्कॉर्पियो वूमन अपने अंदर झांकती है और कहती है, मैं खुद अपनी निजात हूँ। यही वजह है कि वो अक्सर तन्हा रहती है, मगर कभी कमज़ोर नहीं लगती, क्योंकि वो जानती है कि उसकी सबसे बड़ी ताकत उसकी खुद आगाही है। चलो अब देखते हैं जब ये औरत मोहब्बत करती है तो कैसी होती है। बुर्ज अकरब स्कॉर्पियो औरत के लिए मोहब्बत महज एक एहसास नहीं, ये इबादत है। जब वो किसी से मोहब्बत करती है तो वो इस रिश्ते में पूरी तरह फना हो जाती है। निफ्स वादे, आधी बातें और खोखले एहसास वो कबूल नहीं करती। वो चाहती है कि तुम सिर्फ उसके करीब ना आओ, बल्कि इसके दिल की गहराइयों तक उतर जाओ, जहाँ इसकी रूह, इसके ख्वाब और इसके खौफ छुपे हैं। वो चाहती है कि तुम इसे समझो, लफ्ज़ों से नहीं, एहसास से।
اس کے لیے محبت صرف رومان نہیں، یہ ایک روحانی جڑ ہے۔ مگر یاد رکھو، اسکارپیو عورت کی محبت تمہیں شفا بھی دے سکتی ہے اور امتحان بھی لے سکتی ہے، کیونکہ وہ چاہتی ہے کہ تم اپنی اصل پہچان تک پہنچو۔ وہ پوزیسو نہیں، شدید انٹینس ہوتی ہے۔ اگر تم مخلص ہو تو وہ تمہیں بادشاہ بنا دے گی، لیکن اگر تم نے اس کے دل سے کھیلنے کی کوشش کی تو وہ تمہیں اپنی زندگی سے ایسے مٹا دے گی جیسے تم کبھی وہاں تھے ہی نہیں۔ محبت میں وہ رحم دل ہے مگر غافل نہیں، کیونکہ اسکارپیو عورت کے لیے محبت کمزوری نہیں، طاقت ہے۔ چلو اب اس کے سائے میں جھانکتے ہیں جہاں محبت کا اندھیرا چھپا ہے۔ اسکارپیو عورت کی سب سے خطرناک چیز اس کی خاموشی ہے۔ جب وہ زخمی ہوتی ہے تو وہ چیختی نہیں، وہ خاموش رہتی ہے۔ وہ صرف دیکھتی ہے، محسوس کرتی ہے اور پھر صحیح وقت پر فیصلہ کرتی ہے۔ اگر تم نے اسے دھوکہ دیا تو وہ بدلہ نہیں لیتی، وہ انصاف کرتی ہے۔ وہ تمہیں وہاں مارتی ہے جہاں تم خود کو محفوظ سمجھتے ہو۔ اس کے اندر پلوٹو کی توانائی بہتی ہے جو اسے تبدیلی، ٹرانسفارمیشن کا استعارہ بناتی ہے۔ اس لیے جب وہ کسی کو چھوڑتی ہے تو وہ صرف انسان نہیں بلکہ اپنی پرانی ذات بھی پیچھے چھوڑ دیتی ہے۔ اسکارپیو عورت کا اندھیرا پہلو ارتقاء، ایوولوشن ہے۔ وہ دکھ میں بھی سیکھتی ہے، زخم میں بھی طاقت تلاش کرتی ہے۔ اس لیے کہا جاتا ہے کبھی اسکارپیو عورت کو دھوکہ مت دینا، کیونکہ وہ نہ صرف معاف نہیں کرتی بلکہ خود کو بدل دیتی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ وہ رشتوں میں کیسی ہوتی ہے۔ اسکارپیو عورت کے لیے رشتے کھیل نہیں، ذمہ داری ہیں۔ اگر وہ کسی کی دوست بنے تو مخلص، اگر بیوی بنے تو مکمل، اور اگر ماں بنے تو شیرنی۔ وہ اپنے گھر کی بنیاد وفاداری پر رکھتی ہے۔ اگر اس کا شوہر یا ساتھی اس کے ساتھ ایماندار ہو تو وہ اس کے لیے سب سے مضبوط سہارا بن جاتی ہے، لیکن اگر کوئی اس کے رشتے کی بے قدری کرے تو وہ خاموش نہیں رہتی، وہ اپنی عزت کی محافظ خود ہوتی ہے۔ اسکارپیو عورت کے لیے عزت محبت سے زیادہ قیمتی ہے، اور جب وہ کسی کو اپنا مان لے تو وہ اس کے لیے دنیا سے بھی ٹکرا سکتی ہے۔ اب دیکھتے ہیں جب وہ اپنے خوابوں کی دنیا بناتی ہے۔ اسکارپیو عورت فطری طور پر محنتی، ذہین اور بااعتماد ہوتی ہے، لیکن اس کی ایمبیشن صرف دولت یا شہرت کے لیے نہیں ہوتی بلکہ اپنی پہچان کے لیے ہوتی ہے۔ چاہے وہ استاد ہو، ماہر نفسیات، فنکار یا کاروباری خاتون، وہ ہر میدان میں اپنی محنت، انٹیوشنز اور آبزرویشن سے نمایاں مقام حاصل کرتی ہے۔ وہ صرف عقل سے نہیں، وجدان، انسائٹ سے فیصلہ کرتی ہے۔ اس لیے وہ اکثر درست سمت میں قدم بڑھاتی ہے جہاں دوسرے ابھی سوچ ہی رہے ہوتے ہیں۔ اسکارپیو عورت کے لیے کام بھی عبادت ہے۔ وہ ہر منصوبہ جذبے سے کرتی ہے اور ہدف پورا ہونے تک چین سے نہیں بیٹھتی۔ آپ دیکھتے ہیں جب اس کی روح خود سے بات کرتی ہے۔ اسکارپیو عورت کے جذبات سمندر کی لہروں کی طرح ہیں، کبھی پرسکون، کبھی طوفانی، کبھی وہ خاموشی سے گم ہو جاتی ہے، کبھی ایک نظر میں سب کچھ کہہ دیتی ہے۔ اس کے موڈ سوئنگ دراصل اس کی گہری سینسٹیویٹی کی علامت ہے۔ وہ سب کچھ محسوس کرتی ہے، لوگوں کا درد، کائنات کی لہریں، وقت کی دھڑکنیں۔ اس لیے وہ کبھی کبھی خود سے خاموش ہو جاتی ہے تاکہ اپنے اندر کی دنیا سن سکے۔ مگر یہی احساس اس کی طاقت ہے۔ وہ جذبات میں ڈوب کر ختم نہیں ہوتی بلکہ ان میں دوبارہ جنم لیتی ہے۔ اس لیے وہ کبھی کبھی خود سے خاموش ہو جاتی ہے تاکہ اپنے اندر کی دنیا سن سکے۔ چلو اب اس کی روح کے سفر پر چلتے ہیں۔ اسکارپیو عورت کی روح بہت گہری ہوتی ہے۔ وہ دنیا کے ظاہر سے نہیں، باطن سے جیتی ہے۔ پلوٹو اسے سکھاتا ہے کہ اندھیروں میں بھی روشنی تلاش کرنا سیکھو۔ وہ تنہائی سے نہیں ڈرتی بلکہ تنہائی میں اپنے آپ کو سمجھتی اور ہیل کرتی ہے۔ میڈیٹیشن، دعا، سکوت، یہ اس کے لیے صرف ریچولز نہیں بلکہ روحانی ضرورتیں ہیں۔ اسکارپیو عورت جانتی ہے کہ ہر دکھ میں کوئی سبق چھپا ہے، ہر جدائی ایک نئی پیدائش ہے۔ اس لیے وہ کہتی ہے، میں ٹوٹی نہیں، میں بدلی ہوں۔ آخر میں آؤ سلام کرتے ہیں اس عورت کو جو خود اپنی کہانی لکھتی ہے۔ اسکارپیو عورت وہ ہے جو دنیا کی نہیں سنتی بلکہ اپنی روح کی آواز سنتی ہے۔ وہ کم بولتی ہے مگر جب بولتی ہے تو دلوں میں نقش چھوڑ جاتی ہے۔ وہ لوگوں کو انسپائر کرتی ہے اور یاد دلاتی ہے کہ طاقت شور میں نہیں، سکون میں ہے۔ اگر تم اسکارپیو عورت ہو تو یاد رکھو، تم کمزور نہیں، تم ارتقاء، ایوولوشن ہو۔ تمہارا درد تمہاری طاقت ہے اور تمہاری خاموشی تمہارا ہتھیار۔ دنیا تمہیں سمجھ نہ پائے مگر تم خود کو مت بھولنا۔ تم وہ عورت ہو جو صرف دل نہیں، تقدیر بدل دیتی ہے۔ اور یاد رکھو، تمہاری روح کی روشنی کبھی بجھ نہیں سکتی۔ میں ہوں سعید اور میرا مقصد ہے تمہیں اندھیروں سے روشنی تک کا راستہ دکھانا، مایوسی سے نکالنا، اپنی توانائی پہچاننا اور اپنی زندگی کو شعوری طور پر جینا،
کیونکہ تم صرف ایک زوڈک سائن نہیں، تم ایک روحانی سفر ہو۔ اور آخر میں میری آپ سے ریکویسٹ ہے، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ایک پیارا سا کمنٹ کر دیں، اور چینل ایسٹرو سائنس اردو کو سبسکرائب کریں۔ اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیے گا۔ اسٹے کازمک، اسٹے پاورفل۔ اللہ حافظ۔